یہ شعر ہماری ماں بہنوں کے لیے ہے اور ان بھائیوں کو ہدایت ہے جو بیٹی سے پرہیز کرتے ہیں جو بیٹی سے پرہیز کرتے ہیں یہ شعر ان لوگوں کے لیے کیونکہ ہماری ماں بہنیں بہت دل سے نواز رہی ہیں ماشاءاللہ اللہ تبارک تعالی ہلو ہلو خیال و فکر کی اونچی اڑان بیٹی سے خیال و فکر کی اونچی اڑان بیٹی سے مہکتا ہے یہ دلوں کا جہاں بیٹی سے ضروری یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو سن لو بیٹیوں سے پرہیز کرنے والوں ضروری یہ نہیں بیٹوں سے نام روشن ہو ارے میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے عمل سے علم سے ایمان سے نوازا ہے ہمیں ہے ناز کے قرآن سے نوازا ہے رسول پاک کی رسول پاک کی امت میں کر دیا پیدا خدا پاک نے کس شان سے نوازا ہے سرور نبی مکرم کو یہ سرور ہوا ہے توجہ چاہیے وہ سرور نبی مکرم کو یہ سرور ہوا ہے نبی تو ہزار ہوئے ہیں جہاں میں نبی تو شمال و نور کا منظر ہاں صاحب آج کل دور موبائل ہے ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل ہے دور موبائل ہے سماعت فرمائیں جمال و نور کا منظر نبی نبی بولے جمال و نور کا منظر نبی نبی بولے در نبی کا کبوتر نبی نبی بولے نبی نبی بولے ہمارے دل کے ارے ہمارے دل کے موبائل میں سم ہے تیبہ کا ہماری سانس کا تاور نبی نبی بولے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا دیکھیں سبحان اللہ کے پیسے نہیں لگتے ہیں سبحان اللہ کہتے رہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا
قسمت کا میں بھی دوست تو سلطان ہو گیا میں بھی رسول پاک کا میں بھی رسول پاک کا میں بھی رسول پاک کا مہمان ہو گیا ماں باپ کی دعا ہے اللہ کا کرم ہے ماں باپ کی دعا ہے دیکھئے ہماری ایک بہن آئی تھی انہوں نے بہت روپوں سے نوازا اور ہمارے ایک بھائی بھی آئے بہت روپوں سے نوازا اللہ تبارک تعالیٰ ان کے خزانوں میں خیر و برکت عطا فرمائے سماعت فرمائیں گے کس بات پر قسمت کا میں بھی دوست تو سلطان ہو گیا میں بھی رسول پاک کا مہمان ہو گیا ماں باپ کی دعائیں ہیں اللہ کا کرم ہے آسان ہو گیا چل مدینے چل دے ہیں چھوڑ ساری دنیا چل مدینے چل دے ہیں چھوڑ ساری چل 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 چھوڑ ساری دنیا چل مدینے چل دے ہیں
فاروق بھائی ہمارے فاروق خان صاحب نے ماشاءاللہ بہت روپوں سے نوازا اللہ تعالیٰ ان کے خزانوں میں خیر و برکت عطا فرمائے اور ہم سب کو مدینے جانے کا سمیر کے چھوٹے بڑے بھائی ماشاءاللہ یہ ہمارے سمیر بھائی کے بڑے بھائی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی مدینہ طیبہ کی زیارت کرا ہے اس مکہ میں بھی چل مدینہ چلتے کیسے چل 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 مدینے چلتے دیکھیں ماشاءاللہ ہماری ترانہ باجی بہت روپوں سے نواز کے گئی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرمائے کس بات پہ چل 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 مدینے چلتے چھوڑ ساری دنیا پہ چل مدینے چلتے چل مدینے ماشاءاللہ کچھ لوگ ہمیں اوپر چھت سے بھی نواز رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کو آسمان سے نوازے چل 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 مدینے چلتے ہیں چھوڑ ساری دنیا پہ دیکھئے کیا دیوانہ ہے کیا عاشق رسول پاک کا کیا کہہ رہا ہے بھئیہ آپ لوگ سامنے سے راستہ چھوڑ کے بیٹھے سب لوگ دیکھ رہے ہیں سب لوگ بیٹھے ہوں گے بھی ہیں ہاں سب کا خیال رکھیں یہ بات ہے یا رسول کیا کہہ رہا عاشق رسول یہ سانسوں کی مالا بکھرنے سے پہلے سانس کا دوران ہے دوران کو ہندی میں مالا کہا جاتا ہے یہ سانسوں کی مالا بکھرنے سے پہلے مدینہ دکھا اللہ مرنے سے پہلے چل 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 مدینے چلتے ہیں چھوڑ ساری دنیا ہماری چھوٹی بہنیں بھی ماشاءاللہ نواز رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے نصیبوں سے ان کے ماں باپ کو اتنا دے کہ وہ ان کی بھی شادی اچھی طرح کرا سکیں اور جو بیٹی ہیں شادی سے رہ گئی ان کی بھی شادی کرا سکیں اے میرے آقا یا رسول اللہ دیکھیں عاشق رسول کیا کہہ رہا ہے وہ محفل حسنین میں جانے کے قابل ہوگا وہ محفل حسنین میں جانے کے قابل ہو گیا میرے کچھ بھائی کھڑے ہیں کچھ بھائی میرے کھڑے ہیں میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہے سمجھ میں آ رہا ہے تو کیوں ادھر سے ادھر نہیں آتے کیا آپ کو ہم نظر نہیں آتے کہنا ہے
وہ محفل حسنین میں جانے کے قابل ہو گیا میرا بیٹا یا نبی کہنے کے قابل ہو گیا چل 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 مدینے چلتے اللہ تعالیٰ اس کو نصیب اچھا کرے اس کے گھر میں خیر و برکت عطا ہو سماعت فرمائیں چھوڑ ساری دنیا کو چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے عابس ہمارے